اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میاں جی عملہ چینل میں خوش آمدید دوستو۔ ہمارا آج کا عمل ہے روحانی موکل کی تذکیر۔ روحانی موکل کی تذکیر سے ہر قسم کا جادو ٹونا، جنتر منتر، تنتر، بھوت پریت، جن، چڑیل، بدرو سب چیخیں مارتے ہوئے بھاگ جائیں گے انشاءاللہ۔ دوستو یہ ایک بہت پاورفل روحانی موکل کا عمل ہے جو منٹوں سیکنڈوں میں آپ کا ہر جائز کام کر دے گا انشاءاللہ۔ دوستو یہ عمل 41 دن پہ مشتمل ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ عروج ماہ کی 9 چندی جمعرات سے عمل شروع کرنا ہے۔ اس عمل کے لیے جو چیزیں آپ کو چاہیے ہوں گی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کے لیے آپ کو ایک خالی روم کا انتظام کرنا ہوگا۔ نمبر 2، عطر، روح گلاب یا گلاب کا کوئی ٹی روز پرفیوم ہو جائے یا روح گلاب عطر ہو جائے، یہ آپ کو چاہیے ہوگا۔ اور اس کے لیے بخور کے لیے آپ کو چاہیے ہوگا عود۔ اگر آپ کو عود نہیں ملتا کہیں سے، یہ پنسار کی دکان سے ملتا ہے، اگر آپ کو عود پنسار سے نہیں ملتا، عود کی اگر بتی کسی بھی شاپ سے، کرانہ مرچنٹ سٹور سے مل جائے گی آپ کو، وہ آپ کو 41 عدد وہ چاہیے اگر بتیاں، یعنی کہ ایک ڈبی میں درجن جو 10 ہوتی ہیں میرے خیال سے عود والی، تو آپ کو 4 ڈبیاں 5 ڈبیاں لے لیں، باقی بچ جائیں گی جو وہ رکھ لیں۔ عمل آپ نے 9 چند رات کو عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے، کسی بھی ٹائم کر لیں شروع، جس ٹائم پہلے دن سٹارٹ کرنا ہے اسی ٹائم پہ آپ نے ڈیلی روٹین کے ساتھ چلنا ہے۔ اس عمل میں کوئی ڈر خوف خطرہ پریشانی نہیں ہے، کسی حصار کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر بھی اگر آپ کو دل، آپ کا دل زیادہ کمزور ہے، آپ کو ڈر لگتا ہے، آپ کے دل میں ڈر ہے کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، تو آپ اپنا جسمانی حصار کر سکتے ہیں، آپ کو جو بھی حصار آتا ہو آپ کر لیں۔ اگر نہیں تو 3 بار کرسی پڑھ لیں، 3 بار 4 کل پڑھ لیں، 3 بار درود پاک پڑھ لیں، اپنے دونوں ہاتھوں پہ دم کر لیں اور جسم پہ پھیر لیں، آپ کا حصار ہو جائے گا انشاءاللہ۔ کیونکہ اس میں ڈر خطرہ نہیں ہے، ویسے آپ کے وہم کے لیے یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ اشارہ کر لیں، آپ اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں محفوظ محسوس کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان رکھے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ عطر روح گلاب جو آپ نے لانا ہے وہ آپ نے اپنے جسم پہ مال لینا ہے اشارہ کرنے کے بعد، یا پہلے مال لیں جسم پہ آپ نے لگا لینا ہے روح گلاب، اور عود کی دھونی دے لینی ہے، عود دھونی دے لیں، کوئلے 4-5 رکھ لیں اس پہ تھوڑے 1-2 منٹ کے بعد، یا پھر آپ اس پہ تھوڑی سی رکھ دیں، کوئلوں پہ رکھ دیں وہ خود ہی خود بہت دھونی بنتی رہے گی۔ تو اگر عود نہیں تو پھر آپ اگربتی جلا سکتے ہیں، ڈیلی کی ایک اگربتی جلانی ہے، کھانا کا بھی طرح منہ کر لینا ہے، اور ایک ہی جگہ کا انتخاب کرنا ہے جہاں پہ آپ نے یہ چلہ کرنا ہے۔ 41 دن کا چلہ ہے، آپ نے ایک ہی جگہ پہ بیٹھنا ہے، جگہ چینج نہیں ہونی چاہیے، کھانا کا بھی طرح منہ رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک یقین، کامل یقین کے ساتھ آپ نے عمل یہ شروع کرنا، آپ کا دھیان بھٹکے نہ۔ آپ کو علیحدہ کمرے کے لیے اس لیے کہا ہے، ویسے یہ نہیں ہے کہ کوئی آپ کو باہر سے اٹھا کے لے جائے گا، نہیں، یہ کمرے کا انتظام آپ کو اس لیے کہتا ہوں کہ کمرے میں یہ ہوتا ہے کہ ایک بندہ اللہ کے کمرے میں ہوتا ہے، کوئی بندہ ڈسٹرب کرنے والا تو بندے کا دھیان ہٹانے والا بندہ نہیں ہوتا۔ یہ روحانی موکل آپ کو ظاہر نہیں ہوگا، اس میں کوئی ڈر خوف والی بات نہیں ہے، آپ نے کھانا کا وقت طرح منہ کر لینا ہے، خود بخود
جلا لینا ہے، اور پہلے آپ نے 11 بار یا 5 بار درودۂ ابراہیمی، 11 یا 5 بار درودۂ ابراہیمی پڑھنا ہے، اور آپ کو ابھی اسکرین پہ لکھی ہوئی یہ عمل آپ کو نظر آ جائے گا. اول آخر 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، یہ بات یاد رکھیے کہ پہلے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے یہ پڑھنا ہے. عمل آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں دوستو. عمل کوئی بھی ہے یقین کے ساتھ کامیاب ہوتا ہے عمل. اور آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، جب اینڈ تک آپ ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو مکمل عمل کی سمجھ آ جائے گی. پھر آپ کو بار بار پوچھنا نہیں پڑے گا، آپ ایک یکسوئی دھیان کے ساتھ آپ یہ عمل کر لیں گے انشاءاللہ، آپ کو مشکل کسی قسم کی نہیں ہوگی. پہلے آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے. میں آپ کو سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تسبیح کڈاں تجلّا کراں اللہ اللہ، بیجی محمد کراں بسم اللہ، اللہ دی تسبیح محمد دا نور، موکل بھیجے آپ رسول، صدقہ پینتن پاک دائی میری مدد کریں لا ضرور. میں کلا تے منزل دور، تیری بیڑی میرا اے پور، پار لگائے گا نبی رسول، نورانی نور سب بلاوا دور. دیکھو جی یہاں پہ جو مطلب میں کلا، اگر لڑکی کرنا چاہتی تو آپ وہاں پہ یوز کرتی ہے کلی، میں کلی، ٹھیک ہے. یہ پنجابی کے لفظ ہیں تو تھوڑے مشکل ہوتے ہیں پنجابی کے لفظ، لیکن اتنے بھی زیادہ مشکل نہیں ہیں. لڑکیوں کے لیے یہ صورت ہے کہ لڑکی اگر مثال کے طور پہ اسٹارٹ کرتی ہے تو ان کو آپ کو پتہ ہے ان کو دنوں کی پرابلم آ جاتی ہے، جو مسئلہ وہ ان کا رکاوٹ آ جاتی ہے، وہ اپنا عمل وہیں پہ جو دن ہوں گے وہ کاؤنٹ کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے. کاؤنٹ کر کے اگر دوبارہ وہ جو آپ کے دن گزر جاتے ہیں اس کے بعد آپ سٹارٹ کرتی ہیں، وہیں سے آپ سٹارٹ کرتے ہیں. یہ صرف لڑکیوں کے لیے یاد دے رہا ہوں، لڑکوں کے لیے، لڑکوں نے لگاتار 41 دن کرنے ہیں ان کے لیے کوئی چھوٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے. لڑکی کے لیے یہ چھوٹ ہے، اگر ان کو ماہواری کا مسئلہ بن جاتا ہے تو وہ عمل کو ادھر روک دیں اور اپنے دن کاؤنٹ کر لیں جس دن کاؤنٹ کر رہے ہیں. صرف کرنا انہوں نے یہ ہے کہ باقی جو دن پڑھائی کرنی ہے، ٹھیک ہے، وہ پڑھائی انہوں نے 3 دن زیادہ کرنی ہے. مطلب کہ آپ نے لڑکوں نے 41 دن کرنا ہے اور لڑکیوں کے لیے 21 دن، اور اگر دوبارہ مثال طور پہ وہ 7 دن کر لیتی ہیں تو ان کو وہ مسئلہ آ جاتا ہے. تو جو بھی دن کر لیتی ہیں وہ دن کاؤنٹ کر لیں، باقی انہوں نے 41 دن، انہوں نے 44 دن کرنے ہیں، 44 ڈیز انہیں 44 دن کرنا عمل. عمل کرنے کے بعد آپ نے درود ابراہیمی عمل پڑھنے کے، یعنی کہ ڈیلی اول آخر 11 یا 5 بار آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، لیکن 41ویں دن آپ نے جب عمل مکمل کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اس وقت 11 بار یا 5 بار لاسٹ پہ درود پاک پڑھنا ہے. 42ویں دن آپ نے 101 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے. 101 بار درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ اس سے آپ کی زکوٰۃ، 41 دن کی اس عمل کی زکوٰۃ، موکل کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. اور اس کے بعد آپ اس موکل سے کام لینا چاہیں تو آپ نے کرنا یہ، اگر کوئی اب جو یہ جو عمل ہے گھر میں، جب جس نے پڑھا ہے اس کے گھر سے جادو ٹونا سب کچھ ویسے ہی ختم ہو جائے گا انشاءاللہ، اب وہ عمل ہو جائے گا. اور جو عمل ہے، اگر آپ کے پاس کوئی بیمار آتا ہے، کوئی سائے والا شخص آتا ہے، تو اس کو آپ نے 41 بار پڑھ کے پانی پہ برہم کر دینا ہے. یا جس قسم کی بھی بیماری ہو، کسی بھی قسم کی بیماری ہو، 41 بار پڑھ کے دم کر دیں، ٹھیک ہے. اگر عام بخار ہے، نزلہ زکام کھانسی ہے، تو آپ نے، یعنی کہ چھوٹی موٹی بیماریاں، ہر بیماری کے لیے یہ عمل ہے، تو آپ نے 3 بار پڑھ کے پانی پہ دم کر دینا. اگر چھوٹے بچے ہیں، چھوٹا بچہ ہے، شیر خور بچے کو دست الٹیاں ہوتی ہیں، موشن ہوتے ہیں، تو اس کے لیے آپ نے گلاب کے عرق پہ
گیارہ بار دام کر کے یہ دینا ہے، انشاءاللہ بچہ صحت یاب ہو جائے گا. اور جو بچے تنگ کرتے ہیں، جو شرارتی بچے ہوتے ہیں، چینی پہ آپ نے 21 بار دم کر کے اس بچے کو دینا ہے، 21 روز تک اس بچے کو کھلانا ہے. جو بچے شرارتی ہیں، پڑھائی نہیں کرتے، تنگ کرتے ہیں، ان کے لیے یہ. امید کرتا ہوں دوستو کہ میں نے یہ عمل آپ کو اپنے ذہن کے مطابق اچھی طرح سمجھا دیا ہے. اگر پھر بھی کسی کو سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں وہ پوچھ سکتا ہے، یا پھر ڈسکرپشن میں میرا ای میل آئی ڈی ہے، اس پہ آپ ویڈیو کے متعلق میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں. اور جو لوگ بلا وجہ میسج کر کے تنگ کر رہے ہیں، ادھر ادھر کے سوال پوچھ رہے ہیں، ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ برائے مہربانی آپ اپنا بھی ٹائم ضائع نہ کیا کریں، ہمارا بھی ٹائم ضائع نہ کیا کریں. اگر آپ عمل سیکھنا چاہتے ہیں تو بھائی ویڈیو میں میں سب کچھ بتا رہا ہوں، ویڈیو میں آپ دیکھ لیں. اگر ہاں ویڈیو کا مطلب پھر بھی کوئی سوال ہے تو میں اس کا جواب دوں گا. لیکن یہ جو بلا وجہ کے سوال، میں ایسے ہو جاؤں گا، میں ویسے ہوا ہوں، میرے ساتھ یہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے، بھائی آپ کی مہربانی ہے بھائی، تو مہربانی کیا کریں بھائی، فالتو میسج کرنے سے گریز کریں، ورنہ آپ کو جواب نہیں دیا جائے گا. دوستو انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور اس طرح کے آسان عمل کے ساتھ ملتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.